बहुत अफसल होती हैं, बहुत बड़ी जिम्मेदारियां होती हैं। आज हमारे मिल बैठने का मतलब ये है कि हम थोड़ा सा गौर करें कि हम अपनी जिम्मेदारियां कैसे निभा सकते हैं। सबसे पहली बात ये है, हम जिस मनसब पे बैठे हैं ना जी, हमारा ज़मीर मुतमिन होना चाहिए। ये सबसे पहली जिम्मेदारी अपने दिल से पूछनी है हमने। हमारा ज़मीर मुतमिन होना चाहिए, क्या जिस मनसब पर मैं हूँ मैं इसका हक अदा कर रहा हूँ। और इसके लिए मैं बात अर्ज़ करूँगा, अगर कोई खतीब है तो उसको चाहिए कि वो अपनी खिताबत में उसकी तैयारी करे और फिर चल के वो खिताब करे, फिर चल के जुमा पढ़ाए, फिर चल के ख़त्म शरीफ पे तकरीर करे। और इसमें एक अलमिया ये है, चूँकि हम आपस में बैठे हैं और ये बातें सिर्फ इसलिए हैं कि हमारे अंदर कुछ शौक़ जो है वो बेदार हो। और हम बसा औक़ात हमारे साथ वाली मस्जिद में एक जय्यद आलिम होते हैं, लेकिन हम तवज्जो नहीं करते, हमें उनसे इस्तिफ़ादा करना चाहिए। अगर ये आज 100 के करीब आलिम हैं तो देखना ये है इनमें फाजिल बंदे मुकम्मल दर्स निज़ामी वो कितने हैं। और हम अमूमी तौर पर ऐसा भी सामना होता है कि बुजुर्ग हमारे खिदमत सर अंजाम देते रहे, जब वो पर्दा कर गया तो हमें मुसल्ले पे खड़ा कर दिया गया। इतना बड़ा मनसब अगर हमें मिला है तो फिर हमने क्या उसके लिए कुछ बाद में स्ट्रगल की है, या फिर वो पीरों के बच्चों की तरह मैं बड़े घर जाम पे हाँ जी तो बात ठीक है मैंने सीट लभ गई है तो सारे हम अकीदते लूटते रहेंगे। क्या हम भी तो ऐसा नहीं कर रहे कहीं कि हमारे बुजुर्ग थे वो 30-40 साल इमामत कराते रहे, हमारे दादाजी कराते रहे, वो जय्यद आलिम भी थे, और बाद में जब हमें मुसल्ला मिला तो असी शेब वधाई थे मुसल्ले थे खलो रहे, और बाद में हमने ना मुताला किया, ना मेहनत की, ना दरसनामी किया। ऑनलाइन दौर है यार, अब तो ऑनलाइन कर लेना चाहिए। तो सबसे पहली जिम्मेदारी हमारी ये है, जितने हम बैठे हैं मुझ समेत, मैं सबसे पहले अपने नफ्स से भी खिताब कर रहा हूँ कि हम इस मनसब का हक अदा कर रहे हैं या नहीं कर रहे। अगर कर रहे हैं सुभान अल्लाह शाबाश दीजिए, लेकिन थकना नहीं है, क्योंकि इस सफर के अंदर जो थक गया समझ लें उसने अपनी मंजिल को वहीं पर स्टॉप कर दिया, इसको आगे चलाना है। और जो दरस निज़ामी नहीं है उनको चाहिए कि अपने करीब देखें कौन है फाजिल दरसनामी बंदा, उनके पास बैठकर कुछ ना कुछ जरूर हासिल करें, क्योंकि कुछ चीज़ें ना बंदे को ख़ानदानी तौर पे मिल जाती हैं। अगर आपकी नस्ल में इमामत खिताबत चलती जाती है तो कुछ ना कुछ चीज़ें आपको ख़ानदानी तौर पे, मौरूसी तौर पे मिल गई हैं, लेकिन उनको थोड़ा मेंटेन करने की ज़रूरत है। सोना सोना ही होता है, लेकिन पॉलिश करने के साथ उसका रंग चमक जाता है। और साथ में वो कहते हैं 2 लाख का सोना है तो 15,000 की पॉलिश है, ऐसे ही होता है। ये थोड़ा पॉलिश अपने आप को करें, ये पहली हमारी जिम्मेदारी है। दूसरी गुजारिश, आप जितने हजरात खिदमत यहाँ तशरीफ़ लाए उनकी खिदमत में दूसरी गुजारिश ये है, और ये बड़ी ख़ास बात है, हम जितने लोग हैं ना, अगर हम चाहते हैं कि हम अपने मोहल्ले में काम करें, उसके लिए मेरे उस्ताद जी, चूँकि आपको पता मैं हज़रत अत्तार का मुरीद हूँ और हमारी तरबियत दावत इस्लामी से हुई है, और दावत इस्लामी बड़ी गहराई तक चल कर ये बातें देखती है। वो जो तजर्बात हैं वो मैं आपके सामने अर्ज़ कर रहा हूँ। हमारे उस्ताद जी कहने लगे, अगर उलमा चाहते हैं, आइम्मा चाहते हैं कि हमारा काम भी हो जाए, इज्जत और वकार भी बढ़े और फितना भी ना फैले, तो फरमाया कि इनको चाहिए एक रजिस्टर बनाएं, उसके ऊपर ना महल्ले के बूढ़ों के नाम भी लिख लें, जवानों के नाम भी लिख लें, और बिलखसूस वो जो आपसे मोहब्बत करते हैं, मस्जिद से मोहब्बत करते हैं और दीन से मोहब्बत करते हैं, उनमें से एक टीम बना दी जाए। उसको मिलाद कमेटी का नाम दे दे, अंजमन गुलामान मुस्तफ़ा का नाम दे दे, बज़्म रज़ा का नाम दे दे, वो टीम बना ले। उनके अंदर आप उनके साथ राब्ता यूं करें, सबसे पहले आप उनको अगर ताबेदार बनाना चाहते हैं ना, ये बड़ी खास बात है, वो ये है, आप उनको कहें कि आपने ना मस्जिद में सिर्फ 20 मिनट मुझे देने हैं, ज्यादा टाइम किसी के पास नहीं है। और यह जो दौर है 1 मिनट का क्लिप सुनने का दौर है, घंटे घंटे वाली गल ही कोई नहीं। ये तो यकीन करें मेहरबानी अल्लाह ने लोगों के दिल मोड़े हुए हैं कि फिर भी ये बैठ के सुन लेते हैं, वरना टाइम नहीं है, इतना जदीद दौर है। उनसे सिर्फ ये फरमाएं कि आप आ जाएं, मैं आपको नमाज सिखाता हूं कि आपने हाथ कैसे खड़े करने हैं, कान की लौ तक कैसे लेके जाने हैं, पाँव उसके सीधे कर दें कि आपके पाँव यूं टेढ़े नहीं होने, यूं होने चाहिए। सिर्फ ये 2 बातें, हालांकि बाकी रुकू भी बता दें, सजदा भी बता दें, हाथ कैसे, उंगलियां ज्यादा नहीं खोलनी, बंद नहीं करनी, दरमियाना, ये सारा बता दें। मेरे उस्ताद जी कहने लगे, ए जेड़े बंदे एने के तुहाडे शागिर्द बन गए ना, ये सारी हयाती तुहाडे तो नसण नहीं लगे। जब तक आपने किसी पर अपना हुक्म चलाना है ना जी, आप शागिर्द बनाए बगैर नहीं चला सकते। तो ये एक जो इमाम होता है ये तो सरदार की हैसियत रखता है। ये सबसे पहला आप इसको तजर्बा समझ लें, टोटका समझ लें, या काम करने का एक अंदाज समझ लें। वो ये है कि हम एक लिस्ट तैयार करें, जितने भी अहले मोहब्बत, दीन से मोहब्बत करने वाले, उनको करीब बुलाएं, और उनका बेशक हफ्ते के अंदर 1 दिन का आप टाइम इंतखाब फरमा लें, और उसके अंदर करना क्या है, उनको आप नमाज सिखाएं। और जब वो बन जाएंगे, अच्छा फिर ऐसे 2-3 बंदे मिल जाते हैं कि जो उनको ये भी बताएं कि यार ये हमारे उस्ताद साहब हैं और इन्होंने हमें सिखाया, हमारे बड़े एहसानात हैं, यानी उस्ताद की फजीलत पर भी उनके ज़हन में आ जाए कि उस्ताद है तो यदि इंज इज्जत करनी है,
یہ بھی بڑا ضروری ہوتا ہے تاکہ ان کے ذہن میں یہ چراغ بھی جلتا رہے. جب یہ ہو جائے گا, آپ کے پاس کمیٹی آ جائے گی, تو وہ ایک نام آ جائے. مثال کے طور پہ 30 نام ہم نے لکھ لیے. یہ جو 30 نام ہم نے لکھے ہوں گے, ان کو پھر ہم استعمال کریں دین کے کاموں کے لیے. سب سے پہلے ان کی ذمہ داری لگائیں کہ ہم نے 5 وقت کی نماز مسجد میں پڑھنی ہے. آپ کا جو دوست نہیں آئے گا, آپ نے خود فون کرنا ہے کہ کتنے یار مسجد پہ نہیں نظر آیا. نمازی بن گئے, وہ شاگرد بھی بن گئے, نمازی بھی بن گئے. اور اگر کوئی دن سارا کام کرتا رہتا ہے شہر میں, وہ چلا جاتا ہے, وہ ایک الگ مسئلہ ہے. جب آئے تو عشاء کی نماز پڑھ لے, فجر کی پڑھ لے, جو میسر ہو وہ آئے. اس کے بعد دوسرا کام آپ یہ ذمہ داری لگا دیں ان کا کہ ہم نے نا ہر روز کی بنیاد پر 313 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. تو شامی دوسری 10 بھی میں پڑھ لیا. ایک گروپ بنا لیں, یہ آج کل گروپ چلتا ہے نا, فیس بک پہ گروپ بنا لیں, 313 مرتبہ درود. ان کو یہ بھی پتا چلے کہ ہمیں نمازی بھی بنایا جا رہا ہے, حضور کا عاشق بھی بنایا جا رہا ہے, اور یہ کام کرنے کا انداز بھی ہے, لوگ اٹیچ بھی رہیں گے. اور صوفیاء فرماتے ہیں کہ جب بھی دین کا کام کرنا ہے, اگر اس کا آغاز محبت خدا و مصطفیٰ سے کیا جائے, کامیابی ہو جائے گی. اور اگر یہ محبت نہیں ہوگی, کوئی لالچ ہوگا, تو پھر کامیابی نہیں ہوگی. یہ دوسری بات. تیسری بات یہ ہے کہ اگر ہم چاہیں کہ یہ ہمارے جو بچے ہیں یہ پورے محلے میں بھی نظر آئیں, تو ہر وقت گلیوں میں نہیں بٹھانا ان کو کہہ دیں کہ تسی نا ایسا کرے کہ کھمبے ہوں گے نا, کھمبے انہوں نے پیپے لا کے اپنی انجمن دا نام لکھ دیو, مقدس اوراق اس میں ڈالیں. آپ کی تنظیم سویر شام گلی دے وچ کھلوتی ہے, آپ کا کام نظر آ رہا ہے, آپ سوئے ہوئے ہیں, آپ کا کام باہر کھڑا ہے. یہ بھی ایک انداز ہے کام کرنے کا. چوتھی بات یہ ہے کہ ان کو اس طرف بھی لے کے آئیں کہ یار ہمارے محلے میں فلاں گھر بڑا غریبوں کا ہے, 4-4, 5-5 ہزار کا راشن یہ غریب بندہ گزارا کر لیتا ہے. ابتدا یہ ایسے ہی ہوتی ہے, ان کا آپ لے لیں. اور آپ دیکھیں صاحب سربت 2-3 بندے ان کی ذمہ داری لگا دیں کہ یہ آپ نے خریدنا اور خود ان کے گھر دے کے آنا ہے. نہ تصویر, نہ اعلان, نہ اشتہار. یہ وہ چیز ہوتی ہے, لوگوں کے دل اللہ آپ کی جانب مائل فرما دے گا. اور آپ کوئی بھی کام ہے, آپ کو میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, چھوٹی نہیں ہے, بہت بڑی, لیکن تاکہ ہمارا ذہن نہ اس بات کو سمجھے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. دعوت اسلامی آپ دیکھیں یہ 1980, 81, 82 سے کام کر رہی ہے, لیکن آخر کار ان کو FGRF کا شعبہ بنانا پڑا جو فلاحی کام ہے. چونکہ ہمارے جو لوگ ہیں نا, وہ دینی کام کے ساتھ ساتھ اس کام کو, وہ کہتے ہیں انسانیت کی خدمت بھی ہونی چاہیے. حالانکہ سب سے بڑی انسانیت کی خدمت میرے مرشد گرامی فرماتے ہیں وہ یہ ہے کہ تم لوگوں کا عقیدہ صحیح کر کے ان کو جہنم سے بچا لو. سب سے بڑی انسانیت کی خدمت یہ ہے, لیکن پھر بھی ظاہری طور پر بھی کرنا پڑتا ہے. تو وہ FGRF کا شعبہ آیا تو آپ دیکھیں دعوت اسلامی کو کیسی اٹھان ملی ہے. ایسے ہی ہے جناب, لوگوں نے پھر شروع بھی کیا, کھا گیا تو بنگلے بنا لیا, تو پیسے لوٹ گئے, تو فلانا ٹمکانا. یہ 5-5 مہینے ایویں ہی نہیں چیخ دے. ان کو پتا چلا کہ ان کے پاس کچھ آئے, انہوں نے کام کیا ہے اندرون ملک بیرون ملک. یہ پھر چیخیں نکلتی, جن کی دکان بند وہ بیچارے چیخیں گے, ان کو آپ چھوڑ دیں. لیکن ہم سب کو چاہیے کہ ہم اس بات کو دیکھیں, آپ محلے کی تنظیم بھی بنا رہے ہیں نا, تو فلاحی کام آپ نے نہیں چھوڑنا تاکہ ہمارا کام آگے آ جائے. یہ ایک ڈائریکشن ہے, تجربہ ہے جو آپ سے شیئر کر رہا ہوں. اس میں کمی بھی ہو سکتی ہے, اور یہ ناقص مشورہ ہے, اور یہ ہماری غلطی ہوتی ہے کہ جب ہم مشورہ دیتے ہیں نا تو ہم سمجھتے ہیں شاید میں حکم جاری کر رہا ہوں. نے منی نہیں میری گال, میں حکم نہیں دے رہا, میں آپ سب سے چھوٹا ہوں بھائی جان, میں صرف مشورہ دے رہا ہوں. اور مشورہ ناقص ہونا چاہیے. ہو سکتا ہے آپ ان مشوروں سے اچھا کام کر رہے ہوں, لیکن ان سے کچھ نہ کچھ جو نہیں کر رہے وہ چمک پیدا ہو جائے گی, کچھ ایک ذہن ضرور ملے گا. تو کام ضرور کرنے کی حاجت ہے. یہ ہو گیا اس اعتبار سے کہ ہم محلے کو کیسے کور کریں. لوگ کی ساڑھے نیڑے کتنا لگن بھائی جان, ہم نے ان کو شاگرد بنائے نہیں, ہم نے قریب کیا ہی نہیں ہے. جب ہم ان کو ایسے قریب کر لیں گے, یہ 4 چیزیں میں نے عرض کی ہیں, انشاءاللہ خیر ہو جائے گی. رہ گئی بات امام صاحب کی, امام صاحب کو چاہیے اپنی ڈیوٹی پوری کریں. بس اوقات ہوتا ہے سویرے فجر ٹائم ہر روز کوٹ کے اٹھانا پہندا, بوا اٹھو بھی سرکار نماز کا ٹائم ہو گیا. تو مطلب ہمیں خود اس بات پر سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے. عشاء کی نماز پڑھ کے بر وقت سو جانا چاہیے, اگر نہیں تو 1 نہیں 2 الارم لگا لیں. مطلب یہ ہر روز کیوں کوئی آتا ہے, ہم خود قوم کو جگانے والے اگر ہم سوئے رہیں گے تو پھر کیا بنے گا. یہ بار بار موقع نہیں دینا چاہیے. اچھا دوسری بات, جب بھی آپ دیکھ لیں کہ ہمارے گاؤں کا کیسا ماحول ہے, ایک ٹائم مقرر فرما لیجئے, اس کے اندر درس قرآن اور درس حدیث, اور اس کا دورانیہ اگر 19 سے 20 منٹ رکھیں تو کیا بات ہے. اس کے لیے آپ ایک پرچی, اتنی ساری پرچی بنا لیں, آیت, دوسری آیت, ایک حدیث, دوسری, تیسری, چوتھی. اور یقین فرمائیں یہ ہماری ذمہ داریوں میں سے ایک اہم ذمہ داری, اس کا میں سمجھتا ہوں حق ادا ہو جائے گا. اور آج کل کا جو دور ہے نا, یقین کریں یہ لوگ قبول پتہ کس بات کو کر رہے ہیں, چونکہ فتنے ایسے ایسے ابھر آئے نا, یہ کہتے ہیں کہ قرآن پڑھو, حدیث پڑھو, سانو نمبر بھی نال. آج کل نمبر بھی ٹور پہ آ جائے, حالانکہ جب قرآن کہہ دو نمبر دی تو لوڑ ہی کوئی نہیں نا. حالانکہ جو یہ بات کر رہا ہے وہ خود رانگ نمبر ہوتا ہے.
لیکن ہمیں بہرحال اس میدان میں کودنا پڑے گا. میں آپ کی خدمت میں ریکویسٹ یہ کروں گا، آپ ایسے کریں جمعے والے دن نا یہ جو ہماری تقریر ہوتی ہے، اگر یہ تقریر ہماری 1 گھنٹے کی ہے، آپ نے اس کو 40 منٹ پہ لے آئیں. اس میں سے شاعری بھی نکال دیجئے معذرت کے ساتھ، ہو سکتا کسی پر گراں گزرے، میں معافی چاہتا ہوں. دوسری بات یہ ہے قرآن آپ سامنے رکھ لیجئے یا پھر حدیث شریف آپ سامنے رکھ لیجئے. آپ ان کو 1 رکوع پڑھ کے اس کا ترجمہ اور تفسیر آپ سنا دیجئے. اور تفسیر کے لیے اگر نور العرفان ہی پڑھ لیا جائے تو مسئلہ حل ہو جاتا ہے. ویسے تو صراط الجنان کمال کی چیز ہے ماشاءاللہ. مفتی محمد قاسم اتاری صاحب میرے استاد گرامی